نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبق نمبر 271، آیت نمبر 1 سے 60 تک. لیسن نمبر 271، آیت 1-60، سورۃ الزاریات مکمل. لفظی ترجمہ: بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذاریات ذروا، قسم ہے ان ہواؤں کی جو گرد اڑانے والی ہیں، گرد اڑانا. فالحاملاتی، پھر اٹھانے والیاں ہیں. وقرا، بوجھ. فالجاریاتی، پھر چلنے والیاں ہیں. یسرا، آسانی کے ساتھ. فالمقسماتی، پھر تقسیم کرنے والے. امرا، کام کو. یا فالمقسماتی، پھر تقسیم کرنے والیاں ہیں. امرا، کام کو. انما، تو عدونا، بے شک جو تم وعدہ کیے جاتے ہو. لصادق، البتہ سچا ہے. وان الدین، اور بے شک جزائے اعمال. لواقع، البتہ واقع ہونے والی ہے. والسماء، قسم ہے آسمان کی. ذات الحبک، راستوں والے. انکم، بے شک تم. لفی قول، البتہ ایک بات میں ہو. مختلف، جو مختلف ہے. یؤفکو، پھیرا جاتا ہے. عنہ، اس سے. من افک، جو پھرے. قتل الخراسون، مارے گئے اندازے لگانے والے. الذین، وہ لوگ. ہم، وہ. فی غمرتن، غفلت میں. ساہون، بھولے ہوئے ہیں. یسألون، وہ سوال کرتے ہیں. ایانا، کب ہوگا. یوم الدین، جزا سزا کا دن. یوم، اس روز. ہم، وہ. علی النار، آگ پر. یفتنون، تپائے جائیں گے. ذوقوا، چکھو. فتنتکم، اپنی گمراہی کو. ھذا الذی، یہ وہ چیز ہے. کنتم، تھے تم. بہی، ساتھ اس کے. تستعجلون، تم جلدی مچاتے. ان المتقین، بے شک متقی لوگ. فی جنات، باغات میں. وعیون، اور چشموں میں ہوں گے. آخذین، لینے والے ہیں. ما آتاہم، جو دیا ان کو. ربہم، ان کے رب نے. انہم، بے شک وہ. کانو، تھے وہ. قبل ذالک، اس سے قبل. محسنین، نیکوکار. کانو، تھے وہ. قلیلا، کم ہی.
من الليل رات میں سے، ما یہجعون جو وہ سوتے تھے، وبالاسحار اور سحری کے وقت، ہم یستغفرون وہ استغفار کرتے تھے، وفی اموالہم اور ان کے مالوں میں، حق حق تھا، للسائل سوالی کے لیے، والمحروم اور محروم کے لیے، وفی الارض اور زمین میں، آیات نشانیاں ہیں، للموقنین یقین کرنے والوں کے لیے، وفی انفسکم اور تمہارے نفسوں میں، افلا کیا بھلا نہیں، تبصرون تم دیکھتے، وفی السمائی اور آسمان میں، رزقکم رزق ہے تمہارا، وما توعدون اور جو تم وعدہ کیے جاتے ہو، فورب السمائی پس قسم ہے رب آسمانوں کے، والارض اور زمین کے، انہو بے شک وہ، لحق البتہ حق ہے، مثلا مانن ما جو، انکم بے شک تم، تنطقون تم بولتے ہو، هل اتاک کیا آئی تیرے پاس، حدیث بات، ضیف ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کی، المکرمین معزز عزت والے، اذ دخلوا علیہ جب وہ اس پر داخل ہوئے، فقالوا سلاما تو انہوں نے کہا سلام، قال سلام کہا سلام، قوم ایک قوم ہو، منکرون نا آشنا انجانے، فراغ پھر آیا، الى اہلہ اپنے گھر والوں کی طرف، فجاء پھر لے آیا، بعجل ایک بچھڑا، سمین موٹا تازہ، فقربہ الیہم پھر اس نے قریب کیا اس کو ان کی طرف، قال کہا، الا تاکلون کیا تم کھاتے نہیں ہو، کھاؤ گے نہیں، فاوجس تو اس نے چھپایا، منہم ان سے، خیفتن خوف، قالو انہوں نے کہا، لا تخف نہ تم ڈرو، وبشروہ اور انہوں نے خوشخبری دی اس کو، بغلام علیم جاننے والے علم والے لڑکے کی، فاقبلت امرأته تو آگے بڑھی اس کی بیوی، فی سرتن حیرت میں، فسکت تو ہاتھ مارا، وجہہا اپنے چہرے پر، وقالت اور کہنے لگی، عجوزن بڑھیا، عقیم بانج، قالو انہوں نے کہا، کذالکی اسی طرح،
قال ربکی، تیرے رب نے کہا، انہو، بے شک وہ، هو الحکیم العلیم، وہ حکمت والا ہے، علم والا ہے. قال، کہا، فما خطبکم، تو کیا قصہ ہے تمہارا؟ ایہا المرسلون، اے فرشتو، اے بھیجے ہوو. قالو، انہوں نے کہا، انا، بے شک ہم، ارسلنا، بھیجے گئے ہم، الى قوم مجرمین، مجرم قوم کی طرف، لنرسلا، تاکہ ہم بھیجیں، علیہم، ان پر، حجارتن، پتھر، من تین، مٹی سے، مصومتن، نشان لگے ہوئے، عند ربک، تیرے رب کے ہاں، للمصرفین، حد سے بڑھنے والوں کے لیے، فاخرجنا، تو نکال لیا ہم نے، من کان فیہا، جو کوئی اس میں تھا، من المؤمنین، مومنوں میں سے، فما وجدنا، تو نہ پایا ہم نے، فیہا، اس میں، غیر بیتن، سوائے ایک گھر کے، من المسلمین، مسلمانوں میں سے، وترکنا فیہا، اور چھوڑ دی ہم نے اس میں، آیتن، ایک نشانی، للذین، ان لوگوں کے لیے، یخافون العذاب الالیم، جو ڈرتے ہیں دردناک عذاب سے، وفی موسیٰ، اور موسیٰ علیہ السلام میں، از ارسلناہو، جب بھیجا ہم نے اس کو، الی فرعون، فرعون کی طرف، بسلطان، ایک دلیل کے ساتھ، مبین، کھلی، فتولا، تو وہ پھر گیا، برکنی ہی، اپنی قوت کے ساتھ، وقالا، اور کہنے لگا، ساحرن، ایک جادوگر، او مجنون، یا مجنون ہے، فأخذناہو، تو پکڑ لیا ہم نے اس کو، وجنودہو، اور اس کے لشکروں کو، فنبذناہم، تو پھینک دیا ہم نے ان کو، فی الیم میں، سمندر میں، وہو ملیم، اور وہ ملامت زدہ تھا، وفی آدن، اور آد میں، اذ ارسلنا، جب بھیجا ہم نے، علیہم، ان پر، الریح الاقیم، بے نفع ہوا کو، بے خیر ہوا کو، بانج ہوا کو، ما تذرو، نہ چھوڑتی تھی، من شیئن، کسی چیز کو، اتت، آئی، علیہ، جس پر، الا، مگر، جعلت ہو، اس نے کر دیا اس کو، کررمیم، بوسیدہ ہڈیوں کی طرح، وفی سمود، اور سمود میں، اس قیل لہم، جب کہا گیا ان سے، تمتعو، فائدے اٹھا لو، حتی حین، ایک وقت تک،
فاتو تو انہوں نے سرکشی کی، ان امر ربہم اپنے رب کے حکم سے، فاخذتہم تو پکڑ لیا ان کو السائقتو ایک بجلی نے، وہم ینظرون اور وہ دیکھ رہے تھے، فما استطاعوا تو نہ ان کو استطاعت تھی، من قیام کھڑے ہونے کی، وما کانوا اور نہ تھے وہ، منتصرین بدلہ لینے والے، وقوم نوح اور قوم نوح، من قبل اس سے قبل، انہم بے شک وہ، کانو تھے، قوما فاسقین فاسق لوگ، والسماء اور آسمان، بنیناہا بنایا ہم نے اس کو، بأیدن اپنی قوت سے زور سے، وَإِنَّا اور بے شک ہم، لموسعون البتہ وسعت دینے والے ہیں، وَالْأَرْضَ اور زمین کو، فَرَشْنَاهَا بچھایا ہم نے اس کو، فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ تو کتنے اچھے بچھانے والے ہیں، ہموار کرنے والے ہیں، وَمِن كُلِّ شَيْءٍ اور ہر چیز میں سے، خلقنا بنائے ہم نے، زَوْجَيْنِ جوڑے، لَعَلَّكُمْ تاکہ تم، تذکرون تم نصیحت پکڑو، ففرو پس دوڑو، الی اللہ اللہ کی طرف، انی بے شک میں، لکم تمہارے لیے، منہ اس کی طرف سے، نذیرن ڈرانے والا ہوں، مبین کھلم کھلا، ولا تجعلوا اور نہ تم بناؤ، مع اللہ اللہ کے ساتھ، الہا آخر کوئی دوسرا الہ، انی لکم بے شک میں تمہارے لیے، منہ اس کی طرف سے، نذیر ڈرانے والا ہوں، مبین کھلم کھلا، کذالک اسی طرح، ما اتی الذین نہیں آیا ان لوگوں کے پاس، من قبلہم جو ان سے پہلے تھے، من رسول کوئی رسول، الا مگر، قالو انہوں نے کہا، ساحرن جادوگر، او مجنون یا مجنون، اتواسو بہی کیا وہ ایک دوسرے کو اس کے ساتھ نصیحت کر گئے، بل ہم بلکہ وہ، قوم لوگ ہیں، طاغون سرکش، فتول عنہم پس منہ موڑ لو ان سے، فما انت پس نہیں آپ، بملوم جن پر ملامت کی جائے، وذکر اور نصیحت کیجیے، فإن الذکرى پس بے شک نصیحت، تنفع المؤمنین فائدہ دیتی ہے مومنوں کو، وما خلقت الجن
اور نہیں پیدا کیا میں نے جنوں کو، والانس اور انسانوں کو، الا لیعبدون مگر اس لیے تاکہ وہ میری عبادت کریں، ما اريد نہیں میں چاہتا، منہم ان سے، من رزق کوئی رزق، وما اريد اور نہیں میں چاہتا، ان يطعمونی کہ وہ کھلائیں مجھ کو، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، هو الرزاق وہی رزاق ہے، ذو القوتی قوت والا ہے، المتین زبردست ہے، فإن تو بے شک، للذین ان لوگوں کے لیے، ظلموا جنہوں نے ظلم کیا، ذنوباً حصہ ہے، مثلا مانن ذنوب حصے کے، اصحابہم ان کے ساتھیوں کے، فلا یستعجلونی پس نہ وہ جلدی کریں مجھ سے، فویلن پس ہلاکت ہے، للذین کفروا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، من یومہم الذی ان کے اس دن سے، وہ جو، یعدون وہ وعدہ کیے جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذاریات ذروا فالحاملات وقرا فالجاریات یسرا فالمقسمات امرا انما توعدون لصادق وان الدین لواقع والسماء ذات الحبک انکم لفی قول مختلف یؤفک عنہ من افک قتل الخراصون الذین هم فی غمرة ساہون یسألون ایان یوم الدین یوم هم علی النار یفتنون ذوقوا فتنتکم هذا الذی کنتم به تستعجلون ان المتقین فی جنات وعیون آخذین ما آتاهم ربهم انهم كانوا قبل ذلك محسنین كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. Quran vocabulary 100%. The best application to understand Quran. Study with flashcards. Word list. Learn 25% of Quran vocabulary in 7 days. Multiple MCQs to practice and test vocabulary. Single choice. Multiple choice. True false. Bookmark difficult words. Study wrongly answer words. Test your skills. 12 essential grammar lessons at Learn Quranic Grammar. You can select number of word to study from bookmarks.
select number of times wrongly answered words for study. Test your skills with multiple choice, flashcard, true-false, matching words and single choice MCQs. Grammar lessons are available in PDF format, native Quranic and Urdu fonts. Available at Google Play and Apple App Stores. Download it today to contribute in the Islamic Apps Development Project. Quran Vocabulary 100% in Urdu. Visit smartappsweb.com.